अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं आपका मेज़बान कैलाश कपूर और आज मेरे साथ एक ऐसी शख्सियत मौजूद है जो किसी तारुफ की मोहताज नहीं, सियासी व समाजी शख्सियत राय फैसल रशीद भट्टी साहब मौजूद है। सर कैसे हैं आप? बहुत मेहरबानी आपकी। जैसे ठीक है जी बिल्कुल। सर, आपके मुखालिफिन आप पर इल्ज़ाम लगाते हैं कि आप फलाई काम सियासी ड्रामेबाजी के लिए करते हैं, क्या ये सच है? जब इन लोगों के पास पौधे होते हैं, ताकत होती है, फंड्स होते हैं, तो इस किस्म के काम खुद क्यों नहीं कर सकते? और अगर ये ड्रामा भी है, लोगों का फायदा हो रहा है। मैं उन लोगों को नहीं जानता जो वहाँ से पानी पी रहे हैं, कई प्रोजेक्ट चल रहे हैं और मेरा अल्लाह जानता है। जब भी कोई इंसान मुझे आकर ये कहता है कि वो मेरे फिल्ट्रेशन प्लांट से पानी पीता है, मैं उसे 2% से आगे नहीं करता। वो इसलिए कि मैं नहीं चाहता कि वो मेरी तारीफ करे, मुझे अच्छा नहीं लगता। तारीफ अल्लाह के साथ है। अल्लाह ने मेरे लिए आसानी पैदा की, मैंने आगे वो लोगों में बांट दी। और मेरी दुआ होती है रोज सुबह बिल्कुल एक दुआ होती है कि या इलाही मेरे लिए आसानी पैदा कर और मुझे आसानी तकसीम करने का शर्फ अता कर। ये शर्फ नहीं होता लोगों में, कैलाश भाई, लोगों में शर्फ नहीं होता। अल्लाह ने आसानियां पैदा की होती हैं, आगे शर्फ नहीं होता। और फिर लालच उसमें होता है कि मैं इसके लिए 1 रुपया खर्च कर रहा हूँ, इसमें से मुझे फायदा क्या होगा। तो हमारी ये सोच नहीं है। जब सोच नहीं है तो फिर जिसकी जैसी सोच होगी वो वैसा इल्जाम लगाएगा। लगने दें, वो अपना काम करें, हम अपना काम करेंगे। ऐला किस पार्टी से इलेक्शन लड़ने जा रहे हैं या आप ग्रुपबंदी की तरफ जाएंगे? देखिए, अभी अगले इलेक्शन में 2-2.5 साल का टाइम है और हमें एक चीज़ नहीं भूलनी चाहिए कि हम सेंट्रल पंजाब के भी सेंटर में और यहाँ पर पार्टीज की और इन चीज़ों की डायनामिक्स हैं, उसको माइंड में रखते हुए अच्छा फैसला करेंगे। ननकाना में जारी तरक्याती काम आपकी नज़र में कैसे है? देखिए, ये इसकी रूट कॉज में अगर जाऊं इसके अंदर कि किस तरह काम होते हैं, तो इससे आवाम को तो फायदा नहीं होता। इससे तो किसी का घर बनना है, कई लोगों के घर बनने हैं, कई अफसरान के घर बनने हैं, कई ठेकेदारों के घर बनने हैं। तो मैं तो इस सारी जो चीज जिस तरह ये बंदर बांट होती है, मैं तो इस सारे सिस्टम के अगेंस्ट हूँ। फैसल रशीद भट्टी ने कभी ननकाना की आवाम के लिए कुछ किया है? हर वो आदमी जिसकी आवाज नहीं है और मेरे तक पहुंच जाए, उसके लिए मैंने अपनी हद्दुल विसा को कोशिश की है कि आम बंदे की जिंदगी में बेहतरी लाई जाए। और बेहतरी यही होती है कि आप उसको सही रास्ते पर लेकर आए, उसको ऐसी अपॉर्चुनिटीज दें जहां से वो अपने पैरों पे खड़ा हो जाए। और अल्हम्दुलिल्लाह बेशुमार लोग ऐसे हैं जो कि इंशाल्लाह जब वक्त आएगा तो आपके सामने आएंगे। अभी क्योंकि उनका ये काम नहीं है कि वो मेरे लिए आवाज़ उठाएं, उनको मैंने कहा भी नहीं, वो अपने अपने काम कर रहे हैं। तो इंशाल्लाह जब वक्त आएगा तो बहुत सारे लोग हैरान होंगे कि ये आहिस्ता आहिस्ता खामोश इनकलाब क्या कर रहा था। 2023 के इलेक्शन के लिए आपकी तैयारी कैसी है? देखिए, हमारे लिए बड़ा इम्पोर्टेंट है, हमारे ख़ानदान के कुछ डायनामिक्स हैं जिसके अंदर मेरे बड़े भाई हैं शाहजहां, उनका एक सियासी पार्टी के साथ लिंक है, उनके पास ओहदा है और वो उस पार्टी के साथ चलना चाहते हैं। उस चीज़ को मद्देनजर रखते हुए हमें अपना अगला एक इलेक्शन एज अ फैमिली, क्योंकि उनकी सियासत और उनकी पार्टी के साथ खानदान के अक्सर लोग अग्री नहीं करते, तो हमें एक फैसला करना है एक सीट पर। वो कौन सी सीट होगी, बड़ी होगी, छोटी होगी, उसके ऊपर एज अ हमें अपनी जो हमारी एक हिस्ट्री है यहाँ पर, उसको माइंड में रखते हुए और लोगों की जो हमने आगे उनके लिए अच्छे काम करने हैं, जो हमारे एरिए के इश्यूज हैं, जिसको कि हर बड़ा सियासतदान जो इस वक्त है वो हमें टारगेट करने की कोशिश करता है, हमने अपनी बका के लिए और लोगों के लिए जो हमारे साथ चलते आ रहे हैं, ये भी नहीं कि कुछ साल से, दहाइयों से जो साथ हैं, जो खानदान हमारे साथ हैं, जिनको टारगेट किया जाता है, उनको और आम आदमी जिसकी कि कहीं वो बेचारा जा ही नहीं सकता, उसके लिए हमने एक तकदो करनी है। और मैं उस पर बिल्कुल हमने अगले 2-2.5 साल को माइंड में रख के उस पर हम आज काम कर रहे हैं। आप पर तो आपके मुखालिफिन इल्जाम लगाते हैं कि आपने जो स्टेडियम बनाया अपनी जाती जमीन को फायदा देने के लिए बनाया है। मैं फिर आपको वही कहूँगा कि ये हमें और कोई चीज़ मिलती नहीं है,
تو جو ہم کام کرتے ہیں اس پہ وہ سوچتے ہیں اس کے پیچھے وہ اور عنصر ہوگا. پاکستان کے اندر انفارچونیٹلی ہم ایک دوسرے پہ اعتبار نہیں کرتے کیونکہ جھوٹ بولنے کا عام لوگوں کی عادت ہے. ہر چیز میں اپنا فائدہ رکھ کر آگے کام کرتے ہیں. تو ہماری دیکھو میں یہ جو کام کر رہا ہوں یہ اس کے پیچھے بہت ساری ایک محرومیاں ہیں ہمارا سسٹم. اگر میرے جیسا جو آدمی جو کہ اپنے کام خود کروا سکتا ہے وہ محرومیاں فیل کرتا ہے تو ایک عام آدمی کہ جس کا کوئی سیاسی بیک گراؤنڈ نہیں ہے, جس کے پاس کوئی اتنی تعلیم نہیں ہے, جس کے پاس اتنی اپرچونیٹیز نہیں ہیں, تو وہ کہاں جائے گا؟ وہ لوگوں کے اور بہت سارے خاندانی لوگ, عزت والے لوگ سیاستدانوں کے ڈیروں پہ نہیں جانا چاہتے, وہاں ان کی بےزتیاں ہوتی ہیں. آپ نے چیزیں اور جو انصاف, اپرچونیٹیز, ڈیولپمنٹ کے کام آپ نے لوگوں کی دہلیز پہ دینے ہیں. وہ لوگ جو کہ کسی کے لیے کسی کی گاڑی کا دروازہ نہیں کھولنا چاہتے, ان کی کیا غلطی ہے کہ ان کے اندر اپنی ایک انا ہے, اپنی ایک عزت ہے, وہ کسی کے لیے اس طرح کی چیزیں نہیں کر سکتے, تو وہ کہاں جائے؟ ان کے لیے ہم جیسے لوگ ہیں بھائی جان. ننکانہ کی سیاست میں بڑی ہلچل ہے کہ بابا گرو نانک یونیورسٹی کا اصل بانی کون ہے آپ کی نظر میں؟ دیکھیں یہ ایک انٹرنیشنل ہے پروجیکٹ ہے, اس میں کوئی لوکل سیاستدان اگر کوئی اس کو کہے یا پاکستان کا کوئی سیاستدان کہے کہ یہ اس نے کام کیا تو میں اس کو آپ پھانسی سکتے ہیں اس پہ. جیسے ہی انٹرنیشنل ڈائنامکس اور انٹرنیشنل چیزیں کھلتی ہیں تو بابا گرو نانک یونیورسٹی کے اندر پیسے بھی آ جاتے ہیں, اس کا نام بھی سٹارٹ ہو جاتا ہے. جو اس چیز کو سمجھتے ہیں, اس ٹاپک کو, ان کو پتا ہے کہ اس کے پیچھے کیا ہے, یہ کیوں بننے جا رہی ہے, اور اس کا نام پہلے آج سے 10, 15, 20 سال پہلے بھی کیوں آیا تھا. بہت اکثریت کو نہیں پتا. یہ تعلیم اس کا ایک عنصر ہوگا, اس کے پیچھے بہت ساری چیزیں ہیں. یہ ایک انٹرنیشنل پروجیکٹ ہے جس کے اندر بہت ساری ایسوسیشنز, آرگنائزیشنز اور بہت انٹرسٹ ہیں. تو اس میں یہ سیاستدانوں کے پاس کی بات نہیں ہے بھائی. تو جو اس کو لیتا ہے پوائنٹ سکورنگ کرنا چاہ رہا ہے کرتا رہے. آئندہ الیکشن میں فیصل ننکانہ کی سیاست کو کیسے دیکھتا ہے؟ چینج ہوگی, نئے فیسز آئیں گے اور وہ فیسز آئیں گے جو اب اگلے 3-4 الیکشن تک آئیں گے. ننکانہ کی سیاست میں تو ڈنڈا مار ٹائپ پرچے ہی ہوتا ہے, تو اب کیا ہونے جا رہا ہے؟ دیکھیں آپ نے کوشچن ایک ایسا کر لیا, اس کا شاید آڈینس جو ہے اس کو سمجھ نہ پائے اس کو جو میں بات کرنے جا رہا ہوں. بیسکلی ہمارا جو زمینوں پہ ریکارڈز ہیں اس پہ بہت سالوں سے کام ہے. لوگوں کی تقسیمیں ہو چکی ہیں, لوگوں کے والدین فوت ہو چکے ہیں, کسی کا قبضہ کہیں ہے, کسی کا قبضہ کہیں ہے. ہندوستان کا میں کوئی حامی نہیں اور نہ ان کا فین ہوں, بالکل نہیں. بلکہ میں تو گانے بھی نہیں, مجھے انڈین گانے بھی اچھے نہیں لگتے, فلمیں تو میں نے دیکھی نہیں, بہت اچھا ہو گیا. لیکن انہوں نے آج سے 20-25 سال پہلے انہوں نے اپنی زمینوں کے مسئلے انہوں نے بہت حد تک حل کرنی ہے. ایک گاؤں ہے جہاں پر 400-500 ایکڑ ہے, 20 مالکان ہیں وہاں. تو 20 مالکان کے اسی گاؤں میں ایکڑ ہے نا, اگر وہ کاغذ لے کے پھر رہے ہیں, کوئی ادھر بیٹھا ہے, کوئی ادھر بیٹھا ہے, وہ آپ کو ان کی چیزیں ہنگامی بنیادوں پر, جنگی بنیادوں پر, نیشنل لیول پر کوئی بات تو کریں بھائی کہ وہ سسٹم ٹھیک کر دو, وہ ٹھیک ہو جائے نا تو آدھے قتلوں کے مسئلے ختم ہو جاتے ہیں, آدھے آپ کے عدالتوں کے مسئلے ٹھیک ہو جاتے ہیں. اس کے علاوہ پھر آپ دیکھیں سیاستدان جو ہیں اس وقت ہماری اکثریت سیاستدانوں کی پنجاب کے اندر وہ ہیں ہی لینڈ مافیا والے. ان کی اپنی ہاؤسنگ کالونیاں, اس کے علاوہ جو ایسے لوگ جن کی پراپرٹیوں کے ایشو ہیں وہ آدھی سے بھی آدھی قیمت پر اٹھاتے ہیں کیونکہ وہ ان کے ساتھ سیاست کا ایک لیبل لگا ہوتا ہے. لوکل لیول پر ان کو جو ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن ہے ہر جگہ ان کی ہیلپ کرتی ہے, وہ کاغذ ٹھیک کرتے ہیں اور پھر پراپرٹی بیچ دیتے ہیں. وہ سیاست کرتے اس لیے ہیں کہ وہ یہ جو لینڈ جن خاندانوں کے لینڈز کے ایشوز ہیں وہاں سے آدھی قیمت پہ اٹھایا
اور اپنا نام استعمال کرتے ہوئے ان کے کاغذ ٹھیک کیے اور آگے بیچ دیے. اب یہ مافیا وہ سارے کے سارے سیاست میں آ چکے ہیں اور وہ ہم جیسے لوگوں کے راستے روکتے ہیں. آپ لوگ جب کہتے ہیں نا کہ ٹکٹ نہیں ملی, یہ نہیں ہوا, وہ اس لیے کہ یہ پورا مافیا چل رہا ہے. اب آپ اس میں کہہ سکتے ہیں کہ یہ سوچ پھر آپ جیسے لوگ تھوڑے ہیں, اور بھائی کوشش تو کرنے دیں ہمیں یہ تو مت کہیں کہ ان جیسے ہو جاؤ, ہم نہیں ہو سکتے. بہت شکریہ فیصل صاحب آپ کے ٹائم کا. مزید ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوتے ہیں, تب تک اللہ نے